बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 मार्च बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। फार्म 45 के मुताबिक नताइज बनाने के हवाले से और फार्म 47 के नताइज को कलअदम करार देने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुँची है। अब आप अंदाज़ा लगाएँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो फार्म 45 पर वाज़ेह अक्सरियत के साथ जीते हों और फार्म 47 में उनको हरा दिया गया हो और बाकी जो उम्मीदवारान हों उनके पास भी फार्म 45 वही हो जो पीटीआई उम्मीदवार के पास है, आगे जज हो सुप्रीम कोर्ट का मंसूर अली शाह साहब, तो फिर आप बताएं क्या फ़ैसला आ सकता है। बहुत अहम सूरत हाल बन गई है और मैं आपको बताऊंगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी खबरें आना शुरू हो जाएंगी। जैसा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तमाम मुअज़्ज़ज़ जजेस ने तगड़े अंदाज से जो फ़ैसले हैं वो सामने आ रहे हैं और जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब के बेंच का जो फ़ैसला सामने आया वो भी हम सब के सामने है और चीज़ें एक आइन और कानून और जमहूरियत के हवाले से एक अच्छी पेशरफ सामने आ रही है। तफसीलात मैं आपके सामने शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट के अपने ट्राइब्यूनल ने 2 अपीलों पर फ़ैसला दिया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं रूस मास्को में जो एक हमला हुआ है दहशतगर्दी का, जिसमें 115 से ज़ायद हलाकतें हो गई हैं। रूसी दारुल हुकूमत मास्को में एक कंसर्ट हॉल के अंदर मौजूद दहशतगर्दों ने फायरिंग कर दी और दस्ती बम फेंके, जिसके सबब 115 अफराद हलाक और 140 ज़ख्मी हो गए। हमले में मुलव्वस 4 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है। गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी के मुताबिक रूस के दारुल हुकूमत मास्को में फ़ौजी वर्दी में मलबूस 5 दहशतगर्दों ने क्रोकस सिटी हॉल में फायरिंग की और दस्ती बम हमलों से हमला किया, जिसके नतीजे में 115 अफराद हलाक जबकि 140 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। अमरीकी मीडिया के मुताबिक 5 मुसल्लह अफराद ने सिटी हॉल दाखिल हुए और कंसर्ट शुरू होने से कबल जहाँ पर 6200 लोग अफराद मौजूद थे उन पर खुद कार हथियारों से फायरिंग की और साथ ही दस्ती बमों से हमला कर दिया। जाय वक़ुआ पर मौजूद एक साफ़ी ने बताया कि मुसल्लह अफराद ने खुद कार फायरिंग की और दस्ती बम या आग लगाने वाला बम फेंका, जिससे आग तेज़ी से कंसर्ट हॉल में फैल गई। उन्होंने बताया कि दहशतगर्द हॉल में मौजूद लोगों पर तकरीबन 20 मिनट तक गोलियां बरसाते रहे। रूसी रेस्क्यू सर्विसेज ने सिटी हॉल के तय खाने से तकरीबन 100 से ज़ायद अफराद को निकाल कर फौरी तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल रवाना किया। ताहम मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फायर फाइटिंग अमले ने आग पर काबू पा लिया, जबकि नेशनल गार्ड फोर्स हमलावरों की तलाश कर रही है। रूसी मीडिया के मुताबिक सिटी हॉल पर हमले के बाद मास्को समेत मुख्तलिफ इलाकों में तकरीबात मनसूख कर दी गई हैं। रूसी वज़ारत ख़ारजा की तर्जमान ने आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि वो इस वाक़े को दहशतगर्दी करार देकर इसकी मज़म्मत करे। अमरीका की जानिब से इस हमले में यूक्रेन के मुलव्वस ना होने के बयान पर रूसी तर्जमान रद्द अमल देते हुए कहा कि अमरीका बगैर तहकीकात कैसे किसी को बेगुनाह करार दे सकता है। अगर हमले में यूक्रेन मुलव्वस है तो अमरीका को लाजमी पता होगा, ताहम इस हवाले से अभी कोई सबूत नहीं मिला। उन्होंने कहा कि अगर वाशिंगटन के पास इस हवाले से मालूमात हैं तो शेयर की जाए और अगर नहीं है तो इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। रूसी सदर ने हमले पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि इसमें मुलव्वस तमाम दहशतगर्दों को उसकी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। बरतानवी मीडिया के मुताबिक रूस के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर ने रूसी सदर को ब्रीफिंग में बताया कि हमले में मुलव्वस 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जबकि 7 मशकूक अफराद को भी हिरासत में लिया गया है। पाकिस्तान की जानिब से भी इस हमले की मज़म्मत की गई है और पूरी दुनिया चूँकि इस सारे एक दहशतगर्दी के हमले की मज़म्मत कर रही है, जबकि रूस की तरफ से यूक्रेन का इल्ज़ाम है, जबकि अमेरिका यूक्रेन की वकालत कर रहा है तहकीकात से पहले। ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ है और दहशतगर्दी में हमारे जैसे जो ममालिक हैं बदकिस्मती से जो दहशतगर्दी का ईंधन बनते रहे हैं और कई दहाइयाँ गुजर गई हैं, वहाँ आए रोज़ दहशतगर्दी के और हमारे जवान भी शहीद होते हैं, हमारे आम सिविलियन भी शहीद होते हैं और ये सिलसिला जारी रहता है। और हमारी तो एक ख्वाहिश रह गई है और दुआ है कि जल्द ये दहशतगर्दी हमारे मुल्क से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। लेकिन हम बचपन से ही ये सारी चीज़ें देखते आ रहे हैं, हमारे बड़े अपने बचपन से देखते आ रहे हैं, तो ये एक बदकिस्मती है। और लेकिन दुनिया में किसी ताकतवर मुल्क के साथ ये बड़े अरसे बाद कोई ऐसा वाक़या सामने आया है और अब देखते हैं कि ये तहकीकात किस तरफ जाती हैं। सुप्रीम कोर्ट फैसले के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया है, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने करार दिया है कि उनको जो हटाया गया था ओहदे से वो दुरुस्त नहीं था। शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से एक ख़ास मकसद के लिए करने वाली उस वक्त की अदलिया हसास इदारों में मौजूद अफसरान की शिकस्त हुई है।
ان کا کہنا تھا کہ جج صاحبان، میڈیا اور اپنی قانونی کمیونٹی کا شکر گزار ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے فضل سے یہ فیصلہ ہوا، فیصلے سے میں مطمئن ہوں. ان کا کہنا تھا کہ اس فیصلے سے صرف ان لوگوں کی ہار نہیں ہوئی جو یہ سب کچھ مینیج کر رہے تھے، بلکہ اس وقت کی عدلیہ، اس وقت کے جو اداروں میں موجود لوگ تھے، ایک خاص مقصد کے لیے یہ کام کرنے والے افسران، ان سب کی ہار ہوئی. شوکت عزیز صدیقی نے کہا کہ جن لوگوں نے ساری زندگی قانونی شعبے میں گزاری ہو اور انہیں بنیادی انصاف کے تقاضے بھی نہ پتہ ہو، انہوں نے مجھے انصاف سے محروم کیا. ان کے اپنے مقاصد تھے، فیصلے سے ان کی بھی شکست ہوئی ہے. اس وقت کی اعلیٰ عدلیہ کی شخصیات یا چاہے وہ اداروں کی شخصیات ہوں، سب کو شکست ہوئی ہے. سابق جج نے کہا کہ میں نے 21 جولائی 2018 کو تقریر کی اور 22 جولائی کو اس وقت کے چیف جسٹس کو خط لکھا اور کہا کہ میرے الزامات کا آپ کا رد عمل آیا ہے، آپ ایسا کریں، اس پر ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں. ان کا کہنا تھا کہ میرا یہ موقف رہا کہ اگر میرے الزامات جھوٹے ہیں تو مجھے ڈی چوک پر پھانسی دے دیں، اور اگر میرے الزامات سچے ہیں تو یہ بتایا جائے کہ ان یونیفارم میں موجود افسران نے کم از کم یہ تو بتایا جائے کہ ان کے بارے میں کیا ہوگا جو یہ سب کچھ کہہ رہے تھے. لیکن اس طرف کوئی بھی نہیں گیا اور اس حوالے سے کوئی بھی اقدام نہ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ اگر حکومت چاہتی تو وہ بھی اس بارے میں کچھ کر سکتی تھی، لیکن ظاہر ہے حقیقت سب کو پتہ ہے، اس لیے کوئی بھی اس طرف جانا پسند نہیں کرتا. شوکت عزیز صدیقی نے کہا کہ موجودہ عدلیہ میں مداخلت افسران اور عدلیہ کے گٹھ جوڑ کے معاملے میں کمی آئی ہے. عدلیہ اپنی آزادی کو اپنے فیصلوں کے ذریعے ظاہر بھی کر رہی ہے کہ عدلیہ کی آزادی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. سابق جج نے کہا کہ میں اس وقت جو الزامات لگائے اس پر جو نتائج بھگتے اس عرصے میں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، مجھے کوئی افسوس نہیں ہے. انہوں نے کہا میں ان نتائج سے آگاہ تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ میری جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن مجھے کوئی پچھتاوا نہیں ہے، میں سرخرو ہو گیا ہوں. انہوں نے کہا کہ ہر بندے کے اندر اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ طاقت کے سامنے کھڑے ہوں. ان کا کہنا تھا کہ اپنی کمزوریاں بھی ہوتی ہیں، لوگوں کی کمپرومائزڈ قسم کی چیزیں لوگوں کی موجود ہوتی ہیں، اس وجہ سے ان کے اندر وہ اخلاق کی ہمت نہیں ہوتی جو ایک پاک کردار شخص کے پاس ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں وہ کمپرومائزڈ نظر آتے ہیں. اب ایک بات بڑی حیران کن ہے جو اس فیصلے سے بطور قانون کے طالب علم مجھے سمجھ نہیں آئی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ تو اب جو شوکت عزیز صدیقی کے الزامات تھے وہ آج تک کوئی تحقیقات نہیں ہوئی. اب بھی سپریم کورٹ اس کے اوپر کوئی کمیشن بنا سکتی تھی، سپریم کورٹ اس معاملے کے اوپر انکوائری کر سکتی تھی، لیکن پوری جو فیصلہ آیا ہے اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اگر تو شوکت عزیز صدیقی کے الزامات درست تھے تو پھر ان کو بحال کیوں، تو پھر کیا کارروائی ہوئی ہے، اور اگر غلط تھے تو پھر بحال کیوں ہوئے. اگر سپریم جوڈیشل کونسل نے اس وقت غلطی کی تھی اور تحقیقات نہیں کی تھی تو کیا اب سپریم کورٹ نے تحقیقات کی ہیں جو پوری ججمنٹ میں نظر نہیں آتا کہ کوئی تحقیقات ہوئی ہیں ان الزامات کی یا اس سارے معاملے کی. بہرحال یہ ہمارا ایک نظام ہے اور اسی طریقے سے چلتا ہے. اپیلٹ ٹرائبونل کوئٹہ نے، بلوچستان ہائی کورٹ کے اپیلٹ ٹرائبونل نے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے فیصلوں کے خلاف دو اپیلوں کو ریمانڈ کر دیا ہے. بلوچستان ہائی کورٹ کے جسٹس نذیر احمد لانگو پر مشتمل اپیلٹ ٹرائبونل نے سینٹ انتخابات کے لیے مسترد کیے جانے والے 2 امیدواروں کی اپیلوں پر فیصلہ سناتے ہوئے امیدواروں کو ریٹرننگ آفیسر کے روبرو پیش ہونے کا حکم دے دیا. بلوچستان ہائی کورٹ کے جسٹس نذیر احمد لانگو پر مشتمل ٹرائبونل نے سینٹ انتخابات کے لیے امیدواروں کے کاغذات مسترد کیے جانے کے خلاف درخواستوں پر فیصلے سنا دیے. ٹرائبونل نے ٹیکنوکریٹ امیدوار احمد نواز کو تائید اور تجویز کنندہ سمیت آرو کے روبرو 25 مارچ تک پیش ہونے کی ہدایت کر دی. مسلم لیگ نون کے سید ناصر نے کاغذات مسترد کیے جانے کے خلاف اپیل کو منظور کرتے ہوئے انہیں بھی اپنے تجویز اور تائید کنندہ سمیت آرو کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت کر دی، جبکہ ٹیکنوکریٹ کی نشست پر بلال مندوخیل کی اپیل پر محفوظ فیصلہ نہیں سنایا گیا. امیدواروں نے ریٹرننگ افسر کی جانب سے اپنے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جانے کے فیصلوں کو ٹرائبونل میں چیلنج کیا تھا، تو 2 اپیلوں کو منظور کر کے واپس بھیج دیا کہ اب جائیں اور جا کے اپنے تائید کنندہ اور تجویز کنندہ کے ساتھ پیش ہوں تو آپ کا ریٹرننگ افسر آپ کے کاغذات نامزدگی وصول کر لے گا. اور ایک جو ٹیکنوکریٹ سیٹ پر اس کا فیصلہ بھی محفوظ ہے، وہ سوموار کو سنایا جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کے صدر پرویز الہی کی اہلیہ کیسرا الہی نے چونکہ وہ بھاری مارجن سے انتخابات جیت چکی تھی، پھر چودھری شجاعت کے بیٹے کو جتوایا گیا فارم 47 کے ذریعے، ان کے پاس فارم 45 موجود تھا. اب یہ ایک حقیقت ہے کہ گجرات میں پرویز الہی یا ان کی فیملی کا تو کوئی مقابلہ نہیں تھا. ہو گیا، الیکشن کمیشن میں درخواست دی، الیکشن کمیشن نے درخواست خارج کر دی، الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ جائیں اور ٹرائبونل میں پیش ہوں. تو چونکہ بہت ساری درخواستیں سپریم کورٹ تک گئی تھیں، جس میں ایک درخواست کو سپریم کورٹ نے انٹرٹین کیا بلوچستان کے جو ایک صوبائی حلقہ میں تمام جو حکم دیا کہ پولنگ ہونی چاہیے، ری پولنگ پورے حلقے میں.
اب کیسرا الہی پاکستان تحریک انصاف کی پہلی امیدوار ہے جس نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو انتظار نہیں کیا اپنے ٹرائبونل کا، بلکہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا۔ وہاں پر اعتراض جو رجسٹرار آفس تھا، رجسٹرار آفس نے ان کی درخواست کو مسترد کر دیا تھا، ناقابل سماعت قرار دے دیا تھا۔ رجسٹرار آفس کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی، چیمبر اپیل NH 64 میں دوبارہ ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے لیے ناکام ہونے پر کیسرا الہی کی جانب سے رجسٹرار کے اعتراضات پر اپیل کو اب سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب 27 مارچ کو چیمبر اپیل پر سماعت کریں گے۔ حال ہی میں جب عمر رضا بندیال تھے چیف جسٹس، اس وقت کے رجسٹرار نے کچھ اپیلیں مسترد کی تھیں، تو منصور علی شاہ صاحب نے چیمبر اپیل میں ججمنٹ دی تھی کہ رجسٹرار کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ درخواست کو قابل سماعت قرار دے یا ناقابل سماعت قرار دے، تو یہ اپنی ججمنٹ ہے منصور علی شاہ صاحب کی۔ وہی اعتراض کے خلاف اپیل پر سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ کیسرا الہی نے NH 64 میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے لیے درخواست دائر کی تھی، جس پر سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے اعتراضات لگا کے درخواست واپس کر دی تھی۔ اب کیسرا الہی نے رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے خلاف چیمبر اپیل دائر کر رکھی ہے، جس کی سماعت 27 مارچ کو ہوگی۔ اس میں فارم 45، فارم 47، دوبارہ گنتی، الیکشن کمیشن کا فیصلہ اور الیکشن کمیشن کے اختیارات، یہ ساری چیزیں ڈسکس ہونے جا رہی ہیں۔ پہلا PTI امیدوار کا پہلا کیس ہے جو ڈائریکٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت ہونے جا رہی ہے، اور جج ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب۔ 27 مارچ کو سماعت ہوگی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔